बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं विसामुद्दीन साजिद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज एक बड़ा मज़ाक़ खेज़, हैरानकुन और अफसोसनाक किस्म की एक खबर सामने आए हैं और जब मैंने देखा मैं भी हैरान हुआ कि पाकिस्तान के अंदर हम हमेशा कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो इंसाफ का निज़ाम है वो बिल्कुल एक खोखला बन चुका है, ख़त्म हो चुका है। यहाँ पे किसी को इंसाफ मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल बन चुका है। पाकिस्तान के अंदर इसको तस्लीम करना पड़ेगा, अगरचे बात बहुत ज़्यादा तलख़ है, काफ़ी सारे लोगों को बहुत ज़्यादा तलख़ लगेगी, लेकिन ये एक हकीकत है कि अगर आपके पास ताकत है तो आपको इंसाफ मिलेगा, लेकिन अगर आप मज़लूम हैं तो आपको पाकिस्तान के अंदर इंसाफ मिलना एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। बहुत ज़्यादा मुश्किल है कि आपको मिल जाए। अरशद शरीफ शहीद को कीनिया में शहीद कर दिया गया। तकरीबन 1 साल होने वाला है। 1 साल गुजरने के बावजूद आज तक उनके कातिलों को गिरफ्तार नहीं किया जा सका। जिन लोगों का उनके शहादत में किरदार है उनको सामने नहीं लाया जा सका। इवन कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की चीफ जस्टिस ने उसमें सोमोटो लिया और आज तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर वो केस पड़ा हुआ है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी इस मजलूम खानदान को इंसाफ फराहम करने में नाकाम हो चुकी है। कीनिया के अंदर तो जो कुछ हुआ वहाँ पे तो कोई कानून ही नहीं, कोई इंसाफ ही नहीं। जिन लोगों ने उनको शहीद कर दिया था उनको दोबारा लाकर उनको नौकरी पे बिठा दिया। लेकिन कम अज़ कम पाकिस्तान के अंदर तो हमारा ये ख्याल था कि यहाँ पे कम अज़ कम उनके कत्ल, उनके शहादत के अंदर जितने भी लोग मुलविस हैं उनको सामने भी लाया जाएगा, उनको निशान इबरत भी बनाया जाएगा। लेकिन हमारा ये जो ख्याल था ये बिल्कुल गलत साबित हुआ। अहमद यूसुफ साहब ये ARY के प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने एक ट्वीट की कि अरशद शरीफ मर्डर केस, जुडिशल मजिस्ट्रेट्स अब्बास शाह इशूड नॉन बेलेबल अरेस्ट वारंट ऑफ Arshad Sharif wife Sumaya Arshad and his producer Ali Usman. The magistrate is hearing case based on an FIR rejected by the family since day one. The family has no idea about this trial happening. They never received any summons by the police or court. Neither they want to FIR gave credibility to this bogus case. सुप्रीम कोर्ट हैज़ ऑलरेडी टेकन ए सो मोटो नोटिस इन दिस केस। ये जो मजिस्ट्रेट साहब है इसने अरशद शरीफ की अहलिया और उनके प्रोड्यूसर को गिरफ्तार करने का नाकाबिल ज़मानत वारंट जारी कर दिया है और इसी बुनियाद पे कि उनके अदालत में कोई केस चल रहा है और वहाँ पे ये पेश नहीं हो रही। ये केस वही केस है जिसको अरशद शरीफ शहीद के ख़ानदान ने पहले ही दिन उस FIR को मुस्तरद कर दिया था, क्योंकि कानून के मुताबिक और वैसे भी अखलाकी तौर पे जो FIR अगर उस वक्त दर्ज होनी थी तो वो उनके फैमिली, उनके ख़ानदान के मुद्दईयत में दर्ज होनी चाहिए। लेकिन बदकिस्मती ये है कि वो FIR पुलिस ने अपने मुद्दईयत में दर्ज कर दी। और शरीफ के अहलिया मौजूद हैं, उनके वालिदा साहिबा मौजूद हैं, उनके बच्चे मौजूद हैं। तो अगर उनके फैमिली यहाँ पे मौजूद है तो उनकी मुद्दईयत में वो FIR दर्ज क्यों नहीं हुई? जब आप वहाँ से नाइंसाफ़ी शुरू करेंगे और फिर फैमिली ने खुल कर उसी वक्त कहा कि हम इस FIR को किसी भी सूरत में तस्लीम नहीं करेंगे, ये उन्होंने क्लियर कट उस वक्त कहा था। ये खबर जब सामने आई तो उस पर पाकिस्तान के अंदर जो सहाफ़ी कम्युनिटी है उनकी तरफ से बहुत सख्त किस्म का रद्द-ए-अमल सामने आया है। साकिब बशीर साहब जो एक बड़ा नामी गिरामी कोर्ट रिपोर्टर हैं, उन्होंने यहाँ पे लिखा है कि अरशद शरीफ के बेहमाना कत्ल का न सुराग मिला, न 1 साल से सुप्रीम कोर्ट इंसाफ दिलवा सकी, लेकिन उसकी फैमिली के खिलाफ कार्रवाई शुरू हो चुकी है। वैसे शर्म का मुकाम है, जुडिशल मजिस्ट्रेट ने अरशद शरीफ की अहलिया और प्रोड्यूसर अली उस्मान के नाकाबिल ज़मानत वारंट जारी कर दिए हैं। मुसलसल तलबी पर अदम पेशी पर वारंट जारी किए गए हैं। फिर उसके बाद एक और हमारे सहाफ़ी है और वो लिखते हैं यहाँ पे तारिक मतीन साहब ने भी उस पर सख्त रद्द-ए-अमल दिया है कि ये क्या बकवास है। पहले नून लीग के बेहुदा वज़ीर दाखिला ने मामला सोने के स्मगलिंग से जोड़ने की कोशिश की थी,
پھر سپریم کورٹ نے ارشد شریف شہید کے والدہ کی درخواست پر کچھ نہیں کیا، پھر JIT میں بابی کے بیان کو دبا دیا گیا، اور اب یہ بکواس۔ چند دن پہلے آپ لوگوں کو یاد ہوگا محسن داوڑ نے ایک انٹرویو دی تھی، اور اس کے اندر انہوں نے بڑے خوفناک قسم کے انکشافات کیے تھے کہ جب وہ اس اپنے فارن ریلیشن کمیٹی کے چیئرمین تھے، اور اس نے وہاں پہ کوشش کی، کئی مرتبہ کوشش کی کہ اس پہ اجلاس بلایا جائے، تو اس وقت کی اسپیکر نے ان کی ان کوششوں کو ناکام بنا دیا۔ دیکھیں، بینگ اے مسلم، یہ ہمارا ایمان ہے کہ آپ اس دنیا میں اگر طاقتور ہیں، آپ ظلم کرتے رہیں، جتنا آپ سے ہو سکتا ہے آپ ظلم کریں، لیکن ایک نہ ایک دن آپ کو ایک تو اللہ تعالیٰ کے سامنے بھی پیش ہونا ہے، وہاں پہ آپ کو جواب دینا پڑے گا۔ لیکن میں نے اپنی زندگی میں دیکھا ہے کہ جو ظالم ہیں وہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ دنیا میں بھی نشان عبرت بناتے ہیں۔ ارشد شریف شہید کے قاتلوں کو نشان عبرت اسی دنیا میں اللہ تعالیٰ بنائیں گے، ہم دیکھیں گے، پوری دنیا ان کو دیکھیں گے۔ جو ان کے قاتل ہیں، جن لوگوں نے یہاں سے وہ ساری چیزیں شروع کر دیے تھے اور ان کو ملک چھوڑنے پر مجبور کر دیا تھا، تو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو کبھی بھی معاف نہیں کریں گے۔ لیکن یہ ہمارا ایمان ہے کہ اگر وہ ان لوگوں کو یہاں پہ سزا بھی نہیں ملی، تو کم از کم جس دن یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے عدالت میں پیش ہوں گے تو وہاں پہ ان کو بچانے والا کوئی بھی نہیں ہوگا۔ ارشد شریف کو بہت بے دردی کے ساتھ شہید کیا گیا تھا، ان کے چھوٹے چھوٹے بچے رہ گئے ہیں، ان کی بیوی، ان کی ماں، ان کی ایک اور بیوی، وہ سارے اس وقت کس مشکل سے زندگی گزار رہے ہیں۔ اس کا احساس ان قاتلوں کو نہیں ہو سکتا، لیکن اس کا احساس صرف ان لوگوں کو ہو سکتا ہے جن پہ کبھی اس قسم کا مصیبت اگر گزرا ہوں۔ میں حیران ہوں اس بات پہ کہ پاکستان کی عدلیہ سے ہم کافی سارے یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے، ہم یہ محسوس کر رہے تھے کہ شاید سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس میں ایکشن لیا تو ان کے خاندان کو انصاف ابھی مل جائے گا، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ سپریم کورٹ بھی ان کو انصاف فراہم کرنے میں مکمل طور پہ ناکام ہو چکی ہے۔ شاید لوگ بہت زیادہ طاقتور ہیں، ججز صاحبانوں کو بھی شاید ان سے ڈر ہے یا پریشر ہے، جو کچھ بھی ہے، لیکن کم از کم اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ ان کے جو بھی قاتل ہیں، جن لوگوں نے اس میں جو بھی کردار ادا کیا، اللہ تعالیٰ ان کو اسی دنیا میں نشان عبرت بنائے، اس قوم کے سامنے ان کو نشان عبرت بنائے، تاکہ آنے والے دور میں پھر باقی لوگ اس طرح کا ظلم نہ کر سکے۔ آپ دیکھ لیں عمران ریاض کے ساتھ کیا کچھ ہو رہا ہے۔ 4 مہینوں سے، یہ ابھی 5واں مہینہ شروع ہوا، 4 مہینوں سے ان کو غائب کر دیا گیا ہے۔ باقی آپ دیکھ لی اس پاکستان کے اندر کیا کچھ ہو رہا ہے۔ تو کب تک پاکستان کے اندر ان لوگوں کا آواز دبایا جائے گا جو پاکستان کے ساتھ، پاکستانی قوم کے ساتھ، پاکستانی اداروں کے ساتھ محبت کرتے ہیں؟ ارشد شریف بھی ان میں سے ایک تھا جو اپنے ملک کے ساتھ، اپنے قوم کے ساتھ، اپنے اداروں کے ساتھ پیار اور محبت کرتا تھا، اور وہ جو بلائنڈلی چیزیں لوگ کر رہے تھے، ان کی آنکھیں کھولنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن اس کوشش میں ان کو شہید کر دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ ان کے قاتلوں کو نشان عبرت بنائے، ہم تو یہی کہہ سکتے ہیں۔ لیکن آج اس معزز جو بھی عدالت ہے، جو بھی جج صاحب ہیں، اس نے جو اقدام کیا ہے، اس پر جتنا بھی افسوس کیا جائے، جتنا بھی افسوس اس پر کیا جائے، یہ میرے خیال میں بہت زیادہ کم ہے، بہت زیادہ کم ہے کہ آپ ان کے قاتلوں کو نہیں پکڑ سکتے، لیکن اس مظلوم خاندان کو آپ ٹارگٹ کر رہے ہیں، ان کو پریشرائز کر رہے ہیں، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ ان کے جو اہلیہ ہیں وہ کسی بھی قسم کے کمپرومائز کے لیے تیار نہیں ہیں، اور وہ چاہتی ہیں کہ ان کے خاوند کے جو قاتل ہیں ان کو سزا ملے، اور اس کی وجہ سے ان کو ابھی مبینہ طور پہ ان کو پریشرائز کیا جا رہا ہے۔ اس میں میرے خیال میں اگر اس میں کوئی حقیقت ہے یا کوئی صداقت ہے، یہ تو صرف سوشل میڈیا پہ ہم دیکھ رہے ہیں۔ تو یاد رکھیں کہ یہ جو جج صاحب ہے، ان کو بھی اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے۔ اسلام آباد کے IG صاحب تو میں تو حیران ہوں کہ شاید اسی عمر میں ان کو کم از کم یہ تو احساس ہونا چاہیے کہ ایک دن اللہ تعالیٰ کے سامنے جانا ہے، اور اس دنیا میں تو یہاں پہ ایک طاقتور لوگ ہوں گے، آپ کو بچائیں گے، عدالت سے بچائیں گے، جج سے بچائیں گے، اداروں سے بچائیں گے، لیکن جس بڑی عدالت میں جس دن آپ پیش ہوں گے، وہاں پہ آپ کو کوئی بھی بچانے والا نہیں ہوگا، اور وہاں پہ انشاءاللہ ان تمام لوگوں کو سزا ملے گی۔ لیکن ہماری دعا ہے
کہ اللہ تعالیٰ ارشد شریف کے قاتلوں کو اسی دنیا میں بھی نشان عبرت بنائے تاکہ ان کے بچوں کو اور ان کی فیملی کو دلی سکون اور ریلیف مل سکے کہ کم از کم ارشد شریف شہید کے جو قاتل ہے وہ اس دنیا میں بھی نشان عبرت بن گئے. تھینک یو ویری مچ. ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے.